بسم الله الرحمن الرحيم وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين صدق الله مولانا العظيم سورة الأنفال آیت نمبر 46 یہ آیت ایک خاص تناظر میں اگرچہ قرآن مجید میں لکھی گئی لیکن یہ اپنی ذات کے اعتبار سے اور اپنے معانی کے اعتبار سے اکیلی آیت اپنے سیاق و سباق سے ہٹ کر بھی اپنا معنی پورا رکھتی ہے۔ اگرچہ اس آیت کا جو نزول کا وقت تھا وہ تو وہ بنتا ہے کہ جب اہل ایمان کفار کے ایک لشکر کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے میدان میں اتر رہے تھے، لیکن اس آیت کا معنی اور اس کے اندر موجود جو پیغام ہے وہ ہر زمانے اور ہر قوم کے لیے ایک بنیاد رکھتا ہے اور ہماری رہنمائی کرتا ہے، خاص طور پر ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں بلکہ جن حالات میں ہم ایک طویل عرصے سے زندگی بسر کر رہے ہیں اور پریشانی میں مبتلا ہیں، ان حالات میں تو یہ آیت انتہائی لازمی ہے کہ ہم اس پر غور کریں اور اس کے حوالے سے اپنے رویوں کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں۔ رب ذوالجلال مسلم جماعت کو توانا اور مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں، کامیاب اور غالب دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن فرما رہے ہیں کہ اگر تم واقعی غالب ہونا چاہتے ہو، مضبوط اور توانا ہونا چاہتے ہو تو پہلا کام یہ کرو، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، کہ اللہ کی بات مانو اور اس کے رسول کی بات مانو۔ یہ دو لفظ ہم ہزاروں مرتبہ غالباً پڑھ چکے ہیں اور سن چکے ہیں، اس کو محض دو لفظ نہ سمجھا جائے بلکہ یہ وہ بنیادی کانٹا ہے کہ جس کے بدلنے سے انسانی زندگی کا پورا سفر بدل جاتا ہے۔ شاید آپ لوگوں کو وہ مثال یاد ہو، ایک بار میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ آپ نے کبھی ریلوے ٹریک کو دیکھا ہوگا کہ وہاں جب ریل گاڑی کسی ایک خاص ٹریک پر آ رہی ہوتی ہے تو اس کو بدلنے والا جو فرد ہے وہ ایک ہک معمولی سے جھٹکے کے ساتھ ہلاتا ہے اور آدھے انچ کے فاصلے سے وہ ٹریک بدل جاتا ہے۔ جس جگہ سے وہ ٹریک بدلتا ہے وہاں پر ان دو راستوں میں سے بمشکل آدھے انچ کا فاصلہ ہوتا ہے، لیکن وہ ایک آدھے انچ کی تبدیلی ایک گاڑی کو مشرق کی طرف لے جاتی ہے اور دوسری گاڑی کو مغرب کی طرف لے جاتی ہے، دونوں کی منزلیں بالکل بدل کے رہ جاتی ہیں۔ تو یہ جو اطیع اللہ اور واطیع الرسول کا جو لفظ ہے یہ در حقیقت وہ آدھا انچ ہے جس سے انسانی زندگی کی گاڑی ایک نئی پٹڑی اور ایک نئے راستے پر چل پڑتی ہے۔ اگر یہ والا کانٹا نہ بدلا جائے تو زندگی بھر سفر کرتے رہیں، زندگی بھر دوڑ لگاتے رہیں، اللہ کی طرف، رحمان کی طرف، کامیابی کی طرف ہماری گاڑی نہیں جا سکتی۔ جو گاڑی اطیع اللہ اور اس کے رسول کے سوا دوسرے ٹریک پر چل رہی ہوگی وہ چاہے ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ طے کر لے اور اس میں ہزاروں لیٹر اس میں پیٹرول اور ڈیزل خرچ کر دیا جائے، انسانی توانائی اس میں خرچ کر دی جائے، کبھی بھی صحیح منزل اسے نہیں مل سکتی، کیونکہ اللہ کی اطاعت
اور اللہ کی رسول کی اطاعت، یہی وہ دو لفظ ہیں جو انسان کے ارادوں کو بھی بدلتے ہیں، انسان کے طرز عمل کو بھی بدلتے ہیں، اور انسان کے نتائج کو بھی بدلتے ہیں۔ بدقسمتی سے یہ ملک پاکستان جب سے بنا ہے یہ اطیع اللہ و اطیع الرسول کی پٹڑی پر نہیں چل رہا۔ کوئی ایسا قائد نہیں آیا کہ جو اس کل کو اور حق کو اس طرح تبدیل کر دے کہ پہلے ہی دن آدھے انچ کا فاصلہ انسانوں کو محسوس ہونا شروع ہو جائے کہ ہاں اب ہماری گاڑی ایک نئے ٹریک پر چلنے کے لیے تیار ہو گئی ہے، اور اس گاڑی کا ڈرائیور اسے ایک ایسے راستے پر لے کے جا رہا ہے کہ جو راستہ اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف اور قوم کی فلاح اور کامیابی کی طرف جا رہا ہے۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بار بار تنبیہ ہی کرتا ہے، اور دنیا میں اللہ کی سنت اس کے سوا اور کچھ نہیں ہے کہ وہ انسان کو تنبیہ کرتا رہے، باخبر کرتا رہے، خبردار کرتا رہے۔ اللہ اس دنیا کی زندگی میں اپنی سنت کے مطابق کسی بھی قوم کو اور کسی بھی فرد کو جبر کے ذریعے سے، قوت کے ذریعے سے صحیح راستے پر نہیں لے کے جاتا، یہ اس کا طریقہ ہی نہیں ہے۔ اگر اس کی سنت یہ والی ہوتی کہ دنیا میں کوئی انسان اس کی بغاوت نہ کرے اور وہ اس بات پر زبردستی عمل کرنے کا ارادہ کر دے، تو کسی انسان کی مجال نہیں کہ وہ کسی غلط راستے کا سوچ بھی سکے۔ اس کی کائنات میں لاکھوں بڑی بڑی مخلوقات اس کے بنائے ہوئے راستے پر چل رہی ہیں، اور کسی کے وہم و گمان میں بھی یہ خیال نہیں آتا کہ مجھے اپنے رب کی نافرمانی کرنی ہے۔ لیکن انسان کو یہ احساس اور ارادے کی طاقت دینے کے بعد جب اس نے راستے کا تعین کرنے کی اجازت دے دی ہے، تو پھر اس کا کام صرف یہ رہ جاتا ہے کہ وہ بار بار بتاتا رہے، خبردار کرتا رہے، آگاہ کرتا رہے، اور آواز لگاتا رہے کہ لوگوں بچ جاؤ اور اپنی گاڑی کو صحیح راستے پہ لے آؤ، صحیح ٹریک پہ چلا دو تاکہ تم اور تمہاری نسلیں محفوظ ہو جائیں۔ اس وجہ سے آج کے اس دن میں کہ جسے پاکستان کے رہنے والے لوگ دفاع وطن کے حوالے سے نام کبھی دیتے ہیں، کبھی دفاع پاکستان کے حوالے سے اسے یاد کیا جاتا ہے، کبھی پاکستان کی سرحدوں کے محافظوں کے حوالے سے اس کو یاد کیا جاتا ہے، صبح سے لے کر شام تک سیمینارز بھی ہوتے ہیں، ترانے بھی بجائے جاتے ہیں، اور بے شمار قسم کی چیزیں سنی جاتی ہیں۔ لیکن میں اس کی مناسبت سے آپ کو یہ والی آیت اور قرآن مجید کا یہ پیغام ہدیہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس ملک کا دفاع، اس ملک کی سلامتی اور اس ملک رہنے والوں کی کامیابی اس آیت کے سوا اور کوئی نہیں ہے۔ اور اس کا پہلا حصہ ہے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کی رسول کی اطاعت کرو۔ اور جب میں اور آپ یا ہماری جماعت کا کوئی لیڈر یا ہمارے ملک کا کوئی سربراہ یا ذمہ دار یہ لفظ کہتا ہے، تو یہ لفظ اس سے پوچھتا ہے کہ کیا واقعی تم نے اللہ کی اطاعت اور اس کی رسول کی اطاعت کا فیصلہ کر لیا ہے، اور پھر اس کا کردار بتا رہا ہوتا ہے کہ ہاں واقعی اس نے کر لیا ہے کہ نہیں کر لیا۔ اب اس کو جانچنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسی آیت میں اگلا ایک پیغام دیا ہے تاکہ فوری طور پر پتہ چل جائے کہ ہم واقعی اللہ کی بات ماننے کے لیے تیار ہیں یا محض اپنی زبان سے یہ لفظ ادا کر رہے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ وَلَا تَنَازَعُوا، آپس میں جھگڑا مت کرو، آپس کے اختلافات کو بڑھاؤ مت، چاہے وہ اختلافات مذہبی جماعتوں کے ہوں، سیاسی گروہوں کے ہوں، حکومتی اداروں کے ہوں، یا افراد کے اپنے ذاتی نسلی اور دیگر حوالوں سے جو اختلافات ہوں،
تو اللہ نے کہا کہ اگر تم یہ واقعی کہتے ہو کہ ہم اللہ کی بات مانتے ہیں اور اللہ کی رسول کی بات مانتے ہیں تو بتاؤ کیا تم آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑتے تو نہیں؟ اگر تم آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑا کر رہے ہو تو جان لو تم اللہ کی اطاعت نہیں کر رہے، تم اللہ کی بات نہیں مان رہے۔ وَلَا تَنَازَعُوا، آپس میں کھینچا تانی مت کرو۔ تنازع کا لفظی معنی ہی کھینچا تانی کرنا ہوتا ہے، اور یہ تو ہمارے ہاں پنجابی میں، سندھی میں، اردو میں لفظ تنازع استعمال عام انداز میں بھی کیا جاتا ہے۔ جب دو بندے ایک ہی بات کو اپنی اپنی طرف کھینچ رہے ہوں، ایک کہتا ہو کہ میں صحیح ہوں اور دوسرا کہتا ہو کہ نہیں میں درست ہوں، تو اس کو تنازع کہا جاتا ہے۔ عربی زبان میں اس کا ترجمہ کھینچا تانی کیا جاتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ لوگو، اللہ کی بات مانو، اس کی رسول کی بات مانو، اور آپس میں کھینچا تانی مت کرو۔ اب سوچنا آپ نے اور ہم نے ہے، دیکھنا ہم نے اور آپ نے ہے، کیا ہم اس ملک میں رہتے ہوئے آپس میں کھینچا تانی کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے؟ جب بھی آپ غور کریں گے تو بغیر کسی تکلف کے آپ کو دکھائی دے گا کہ کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے، کوئی ایک چھوٹا سا ادارہ بھی ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر یہ کھینچا تانی جاری نہ ہو، آپس کے ذاتی جھگڑے موجود نہ ہوں، کوئی جماعت ایسی نہیں ہے کہ جس کے اندر یہ کھینچا تانی موجود نہ ہو، کوئی حکومت کا بڑا ذمہ دار ایسا نہیں ہے کہ جو دوسرے کے ساتھ کھینچا تانی میں مصروف نہ ہو، اور کوئی صوبہ، کوئی علاقہ، بڑی بنیاد پر یا چھوٹی بنیاد پر، علاقائی سطح پر یا رنگ، نسل، علاقے، زبان، قوم، برادری، جماعت، اس کی بنیاد پر غور کر لیں تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ ہم نے اللہ کی بات نہیں مانی، ہم اللہ کی اطاعت نہیں کر رہے، ہم اس کے رسول کی اطاعت نہیں کر رہے، نہ اپنے ملک میں اور نہ عالم اسلام میں۔ جس طرح کا حال ہمارے ملک کا ہے، اسی طرح کا حال پورے عالم اسلام کا ہے۔ وہاں پر بھی باہمی کھینچا تانی اور باہمی اختلافات اسی عروج پر ہیں کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر ہم تمہارے ساتھ کیا کریں گے، اگر تم نے آپس کی کھینچا تانی نہ چھوڑی تو پھر جان لو کہیں ایسا نہ ہو کہ تم ناکام ہو جاؤ۔ فتفشلوا وتذهب ريحكم، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارا روب ختم ہو جائے۔ تذهب ريحكم، کتنا واضح لفظ ہے کہ روب ختم ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارا روب ختم ہو جائے۔ اس لیے لوگوں، اللہ کی بات مانو اور اللہ کی رسول کی بات مانو، اور آپس کی کھینچا تانی سے باز آؤ۔ سامعین محترم، دفاع پاکستان کو کمزور کرنے کے حوالے سے ہم نے شاید ہی کوئی ایسا کام چھوڑا ہو کہ جس کی وجہ سے ہمارے ملک کا دفاع کمزور نہ ہو رہا۔ بہت کم کام ایسے کیے ہیں جس سے اس ملک کے دفاع میں مضبوطی اور توانائی پیدا ہو سکتی ہے۔ ہمارے کاموں میں سے بیشتر کام وہ ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم نے اپنے ملک کو مسلسل کمزور کیا ہے، اور میں اگر اس کی فہرست گنوانا شروع کر دوں تو صرف اس کے نام گنوانے سے اور فہرست گنوانے سے آج کی مجلس ختم ہو جائے گی، لیکن دو تین بڑی بڑی خرابیاں جو ہم نے خود کیں اور جس پر ابھی تک ہم کاربند ہیں، اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو کم از کم ہمیں اس کے بارے میں ضرور غور کرنا چاہیے۔ ایک زمانہ تھا کسی ملک کے رہنے والے ہر فرد کو اس بات کا پتہ تھا کہ اس ملک کی جو مغربی سرحدیں ہیں اس کے بارے میں ہمیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف مشرق کی طرف سے ہمیں دھمکیاں ملتی رہتی ہیں، پریشانیاں ملتی رہتی ہیں، اور اس کے دفاع کے لیے ہم نے اپنے آپ کو مضبوط اور توانا بنانا ہے، اور مغرب میں تو ہمارے اپنے بھائی رہتے ہیں، ہماری پشت پناہی کرنے والے، ہمارا دست و بازو بننے والے۔ ایک طویل زمانے تک اس ملک کا ہر شہری اور اس ملک کا ہر باسی یہی خیال کرتا تھا، اور عملی طور پر کئی ایسے موقع آئے کہ جس میں مغرب کی سرحد پر رہنے والے لوگوں نے اور بھائیوں نے اس بات کا ثبوت دیا کہ وہ واقعی ہمارے بھائی ہیں۔
وہ ہماری پشت پناہی کرنے والے ہیں، وہ اپنے ڈنڈوں اور خنجروں کے ساتھ بھی نکل کر پاکستان کے دفاع کے لیے ہماری فوج کے ساتھ، ہمارے عوام کے ساتھ، اس ملک کے رہنے والوں کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ یہ منظر، یہ قبل مسیح کا منظر نہیں ہے، یہ پرانی ایسی تاریخ کی داستان نہیں ہے کہ جس کے بارے میں لوگوں کو پتہ نہ ہو، یہ میری اور آپ کی آنکھوں کی دیکھی بات ہے۔ ہم نے اپنی زندگی میں اس بات کو بارہا دیکھا ہے کہ مغرب کے رہنے والے یا مغربی سرحدوں پر رہنے والے وہ مسلمان بھائی جو پشتو زبان بولتے تھے، جو بلوچی زبان بولتے ہیں، اور ہمارے ساتھ وہ دست و بازو کی حیثیت رکھتے تھے، ہم نے اپنی نالائکیوں اور اپنی مفاد پرستیوں اور مال اور دولت کی ہوس میں مسلسل ایسے کام کیے کہ ہم نے اپنے دوستوں کو دشمن بنا لیا، ہم نے اپنے بھائیوں کو اپنے پیٹھ کے پیچھے خنجر گھونپنے کے لیے تیار کر دیا۔ یہ بہت بڑی خرابی ہم سے ہوئی، جس کی وجہ سے اب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ فوج کہاں لگائی جائے اور کہاں نہ لگائی جائے، کس علاقے کا دفاع کیا جائے، کس علاقے کا دفاع نہ کیا جائے، سمجھ میں نہیں آ رہا۔ دوسرا، اس پاکستان کی جب بنا ہوئی تھی، اس کی اساس رکھی گئی تھی، سب سے پہلے اس پاکستان کی حمایت میں جو قرارداد پیش کی گئی تھی وہ سندھ میں پیش کی گئی تھی، اس کی حمایت میں بلوچستان کے سرداروں نے اپنی آواز ہمارے ساتھ شامل کی تھی، پشاور کے رہنے والے خان حضرات جو تھے انہوں نے اپنا ساتھ ہمارے ساتھ کیا تھا، اور اس پاکستان کے حوالے سے پورے پاکستان میں مشرق سے لے کر مغرب تک ایک آواز چلتی تھی اور باہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کر زندگی بسر کی جا رہی تھی۔ دوسری خرابی کیا ہوئی کہ ہم نے سندھیوں کو اور پنجابیوں کو سندھ میں لڑوا دیا، پھر سندھیوں کو اور مہاجروں کو سندھ میں لڑوا دیا، پھر پنجابی اور بلوچی کو بلوچستان میں لڑا دیا، پھر پنجابی اور پختون کا آپس میں جھگڑا کھڑا کر دیا۔ جب اس پر بھی بات نہ بنی اور پھر بھی ملک کسی نہ کسی طریقے سے چلتا رہا، میں مشرقی پاکستان کے بنگال اور پاکستان کے یہاں کے رہنے والوں کی بات نہیں کرتا کیونکہ وہ تو سب کو ازبر یاد ہی ہونی چاہیے، میں تو اس بچے کھچے پاکستان کی بات کر رہا ہوں جس کے دفاع کے لیے ہمیں غور کرنا ہے اور جس کے بارے میں کوئی نہ کوئی سوچ وچار کرنی چاہیے۔ پھر ہم نے اس پر بس نہیں کیا، پھر ہم نے سنی اور شیعہ کا جھگڑا کھڑا کر دیا، بریلوی اور دیوبندی کا جھگڑا کھڑا کر دیا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ سیاسی گروہوں کو اور مختلف اور گروہوں کو کھڑا کیا، اور پھر مسلسل اس میں آگے بڑھتے چلے گئے۔ ہر موقع پر ہم اپنے اللہ سے یہ کہتے رہے کہ اللہ ہم تیری بات نہیں مانتے، ہم تیری اطاعت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، کیونکہ تو کہتا ہے کہ آپس میں کھینچا تانی نہ کرو، اور ہمیں تو کھینچا تانی کے بغیر مزہ نہیں آتا، ہمارے تو زندگی حرام ہو جاتی ہے اگر ہم کوئی رات کا ایک ٹی وی کا معمولی سا پروگرام بھی کھینچا تانی کے بغیر دیکھ سکیں، اس کے بغیر تو پروگرام ہی ہٹ نہیں ہوتا۔ معمولی سی بات سے لے کر بڑی بڑی بات تک ہم اللہ کی نافرمانی میں لگے ہوئے ہیں۔ اداروں کا بھی یہی حال ہے، اداروں کا بھی یہی حال ہے کہ اب مختلف ادارے ایک دوسرے پر الزامات لگانے والے، عدلیہ انتظامیہ پر، انتظامیہ عدلیہ پر، عدلیہ جو ہے وہ فوج پر، فوج عدلیہ پر، پولیس فوج پر، فوج پولیس پر، رینجرز پولیس پر، اور نہ جانے آپ اس طریقے سے گننا شروع کر دیں۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ ہے ولا تنازعوا، آپس میں کھینچا تانی نہ کرو، اللہ کے اس حکم کی ہم خلاف ورزی کر رہے ہیں اور مسلسل کر رہے ہیں۔ شیطان کا بنیادی حربہ کیا ہے؟ شیطان کا بنیادی حربہ ہی یہی ہے کہ مسلم امت کو کہیں متحد مت ہونے دینا، ان کے درمیان میں اختلافات پیدا کرتے رہنا، اور یہ اختلافات اگر اس کو آپ مائکرو لیول پر دیکھنا چاہتے ہیں تو پاکستان میں آپ کو یہ دکھائی دے گا، اور اگر آپ اس کو وسیع پیمانے پر دیکھنا چاہتے ہیں تو جس کا ایک بھیانک منظر یا جس کی ایک بھیانک داستان ابھی تیسری مرتبہ لکھی جانے والی ہے چند دنوں کے بعد، جس پر سوائے آنسو بہانے کے اور سوائے آہوزاری کرنے کے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، کہ ہم کیسے بدنصیب لوگ ہیں، اللہ پر یقین رکھنے والے، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم
کہ ذات گرامی سے محبت کرنے والے اپنے ملکوں کے دفاع کے لیے اور اپنے ملکوں میں انسانی جان کی حفاظت کے لیے ان کو دعوت دیتے ہیں کہ جو خود انسانی جانوں سے کھیلنا مشغلہ سمجھتا ہے اور جس کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اس نے 2-4 لاکھ نہیں کئی کروڑ انسانوں کے خون بہائے لیکن کبھی اس پر آنسو نہیں بہایا اس نے، جاپان کے شہروں کو تباہ کر دیا اور ایک ایک ملک میں انسانوں کو خریدا بھی اور ایک ایک جنگ میں 10-10, 20-20, 30-30 لاکھ انسان قتل کیے لیکن اس پر کبھی شرمندہ نہیں ہوا، سوائے ایک لفظ کے جو بے معنی حیثیت اختیار کرتا ہے، پورا عراق خاک اور خون میں ختم کرنے کے بعد سوری کا لفظ کہا اور کہا کہ ہم سے غلطی ہو گئی، ہم نے غلط خبروں کی بنیاد پر اس پر حملہ کر دیا تھا، اور اب پھر پورا عالم عرب اسی درندے اور بھیڑیے کو بلا رہا ہے کہ آؤ اس امت کے بعض ملکوں میں فتنہ جو پھیل رہا ہے اس کو دور کرنے کے لیے اور اس کو روکنے کے لیے تم آگے بڑھو، اس کے لیے سرمایہ ہم فراہم کریں گے، جانیں بھی ہماری ختم کرو، پیسہ بھی ہمارا ختم کرو، پیٹرول بھی ہمارا ختم کرو اور عزت بھی تم لے کے جاؤ۔ یہ انقریب ہونے والا ہے شام کی اس سرزمین پر کہ جس میں ہم مسلمانوں نے آپس کے اختلافات کو اس قدر بڑھایا کہ انسانی جان کو بالکل ارزاں بنا دیا، اور صرف گزشتہ 1 سال کے اندر شام کے ملک میں 1.5 لاکھ سے زیادہ انسانوں کو قتل کیا گیا 1 سال، اور یہ قتل ہم نے کیا، دوسروں نے نہیں کیا، ہم نے کیا۔ اور پھر اب اس قتل کو روکنے کے لیے ایک بڑے درندے کو بلایا جا رہا ہے کہ تم آؤ اور تم یہاں پر آ کر اس قتل و غارت گری کو ختم کرو، ہم تمہارے ساتھی بنیں گے۔ اسی درندے کو عراق میں بلوایا گیا تھا، اسی درندے کو ایران میں بلوایا گیا تھا، اسی درندے کو افغانستان میں بلوایا گیا تھا، مال بھی ہمارا، جانیں بھی ہماری، سرزمین بھی ہماری، ہماری ہی نسلیں بے اولاد ہوتی ہیں اور ہمارے ہی بچے اپنے ماں باپ سے محروم ہوتے ہیں، لیکن شرف انسانیت کا رتبہ اسی درندے کے ہاتھ میں آتا ہے۔ یہ ہے قرآن مجید کی اس آیت کی نافرمانی جو ہم سے مسلسل ہو رہی ہے۔ اس میں ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ ہم لوگ اگر اپنی آواز نہیں اٹھائیں گے تو سمجھ لیجئے کہ ہم میں اور اس درندے میں کوئی فرق نہیں ہے، کہ جو درندہ کسی کا خون بہاتا ہے اور جو اس کو خون بہانے کی دعوت دیتا ہے اور جو اس خون کے بہاتے ہوئے خاموش رہتا ہے، ان تینوں میں اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی فرق نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ ہم پھر اس پر خاموشی اختیار نہیں کریں گے، ہم پھر تمہیں سزا دیں گے، اور کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم آپس کی کھینچتانی سے باز نہ آؤ اور ناکام ہو جاؤ اور تمہاری عزت، تمہارا روب ختم ہو جائے۔ اور اب مسلم ورلڈ کی عزت اور اس کا روب کہاں چلا گیا، اس کے بارے میں کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب OIC اس کے بارے میں لوگ تمسخر کے انداز میں کہتے ہیں، OIC ایسا بھی ہوتا ہے، یہ والا جملہ وہ بولتے ہیں کہ اچھا یہ بھی کوئی نام ہے، اس تنظیم کا کوئی نام ہے، اس کو بھی کوئی طاقت میسر ہے، جس کو 5,000 مصر میں انسان شہید کر دیے گئے، 1.5 لاکھ شام میں انسان مارے گئے اور ان کو اتنی توفیق نہیں ہو سکی کہ ایک میٹنگ ہی کال کر سکیں اور اس میں مذمت کی قرارداد ہی پیش کر سکیں۔ عالم اسلام جو مردہ ہو چکا ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ میں امریکہ کو کوئی الزام نہیں دیتا، میں اسے درندہ صرف اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اللہ رب العزت کی طرف سے وہ عذاب بن کر مسلم ملکوں میں آیا ہوا ہے، وہ اللہ کا عذاب ہے اور ہم نے اس عذاب کو خود سے دعوت دے رکھی ہے اور یہ دعوت ہم اپنے ملک میں بھی دے رہے ہیں۔ اس عذاب سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ ایک ہی طریقہ ہے کہ آپس کے جھگڑوں کو ختم کرو، آپس کے نزاع کو ختم کرو، جو دوست ہیں ان کو پھر سے دوست بنانے کی کوشش کرو اور دشمن اور دوست کی پہچان کرنے کی کوشش کرو۔ سندھی پنجابی کا خدا کی قسم کوئی جھگڑا نہیں ہے، سنی اور شیعہ میں، میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ سنی اور شیعہ میں 90% معاملات میں اتفاق پایا جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص جاننا چاہے تو بیٹھ کر اس کو بتایا بھی جا سکتا ہے، کوئی بلوچی اور
पंजाबी में इख्तलाफ नहीं है, कोई सियासी जमातों में ऐसा इख्तलाफ नहीं है कि जिसका हल तलाश न किया जा सकता हो। पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान की आवाम में कोई इख्तलाफ नहीं है सिवाय उन लीडर्स की गलत कार्रवाइयों की बुनियाद पर कि जिन्होंने हर इदारे का सत्यानाश कर दिया है, और सिवाय उन लीडर्स की गलत कार्रवाइयों की बुनियाद पर कि जिन्होंने हर सियासी गिरोह का सत्यानाश कर दिया है, उन लीडर्स को दुरुस्त करने की ज़रूरत है। चाहे वो जनरल्स हों, चाहे वो जजेस हों, चाहे वो जर्नलिज्म से ताल्लुक़ रखने वाले हों, या चाहे वो मुख्तलिफ गिरोहों के सियासी कायदीन और मजहबी पेशवा हों, ये सारे इन कायदीन का मामला है। लेकिन इन कायदीन को सर पे चढ़ाता कौन है? हमारी वजह से ये सर पे चढ़ते हैं। अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल की इताअत करो, और आपस में खींचातानी से बाज रहो। जहाँ कोई गलत हो उसको गलत कहा जाए। आखिरी बात कहते हुए मैं आपको भी इसमें शामिल करना चाहता हूँ। कुछ अर्सा पहले एक प्राइवेट सफ़र में एक वैगन पे बैठा हुआ था, आपस में लोग जो तबसरा कर रहे थे वो मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। एक मोटरवे ट्रैफिक ऑफिसर, ईमानदार ऑफिसर था, हर गाड़ी का जिसके पास परमिट नहीं है, जो ओवरलोड कर रहा है, जो ओवर स्पीड कर रहा है, उसका चालान कर रहा था। गाड़ी में तबसरा क्या हो रहा था? कंडक्टर्स और कुछ लोग आपस में तबसरा ये कर रहे थे उसका नाम लेकर कि फलां इंस्पेक्टर, और फिर उसके बाद दो चार गालियां दी, यार वो किसी गाड़ी को छोड़ता ही नहीं है। इस बात पर नाराज़गी का इजहार किया जा रहा था कि वो ओवर स्पीड पर चालान क्यों कर रहा है, वो ज़्यादा सवारियां बिठाने पर चालान क्यों कर रहा है, वो कानून की खिलाफ वर्जी करने पर चालान क्यों कर रहा है। अवाम की सतह पर तबसरा ये हो रहा था। ये मैंने बात इस वजह से कही कि खराबी सिर्फ लीडर्स तक की नहीं है, हमारे अंदर तक ये सरायत कर चुकी है कि जहाँ कहीं कोई खैर का काम हो रहा हो, कोई इस्लाह की बात करने की कोशिश करे, किसी निज़ाम को, किसी काम को दुरुस्त करने की कोशिश करे, हम उसका साथ देने के बजाय, उसकी तारीफ़ करने के बजाय उसकी भी मजम्मत कर रहे होते हैं, और उसको अपने दिल में नापसंद कर रहे होते हैं कि यार मेरी गाड़ी को उसने खामखा रोक दिया, मेरा काम अच्छा चल रहा था और खामखा मेरी फ़ाइल को उसने रोक दिया, चाहे उसकी फ़ाइल को रोकना लाजमी हो जाता था। इसलिए मामला अंदर से चल रहा है, अवाम के अंदर से लेकर कायदीन तक। हम सब जब तक आपस की खींचातानी से बाज नहीं आएंगे और अल्लाह और उसकी रसूल की इताअत करने के लिए तैयार नहीं होंगे, ना हमारी इज़्ज़त वापस आएगी, ना इस मुल्क का दिफा बच सकता है। आने वाली आफतों से और आने वाले अजाब से बचने के लिए अल्लाह ताला की तरफ वापस आने का इरादा कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए, और जानिए कि ये अल्लाह का अजाब है जो हमारी गलतियों की बुनियाद पर हम पर मुसल्लत किया जा रहा है, और हम नहीं बढ़ सकते। कराची बारूद का ढेर हमने बनाया है, किसी दूर बाहर के किसी बंदे ने नहीं बनाया। पाकिस्तान को शर व फसाद की आमाजगा हमने बनाया है। आइए मिलकर जो कुछ भी हो सकता है, कम अज़ कम कोई ना कोई पॉजिटिव किरदार हमारी तरफ से लाजिमन होना चाहिए, ताकि अपने अल्लाह से ये कह सकें कि अल्लाह हमने अपनी ज़िंदगी में खराबी को जाना भी और उसको दूर करने के लिए अपना किरदार भी अदा किया, इसलिए अल्लाह तो हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा और इस मुल्क की हिफाजत फरमा और हमें अंदर के और बैरूनी दुश्मनों से महफूज फरमा। अकूल कौली हादा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम।